کشمیری ضلع بارہمولہ کے شیری ملسمہ علاقے کے لوگ پچھلے چار سالوں سے پانی کا انتظار کر رہے ہیں. ان لوگوں کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ان لوگوں کو یا تو پانی لانے کے لیے کئی کئی میل دور جانا پڑتا ہے یا تو بنا فلٹر کیا ہوا پانی یہ دریائی جہلم سے حاصل کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ان لوگوں کو بہت ساری بیماریوں کا خدشہ نافذ رہتا ہے. میں عابد اور یہ ہے میری کمیونٹی. پیوان دریا پہ آب کھالن ات مہنی تسان اور سل چیل اتنس پھٹن خطرہ اہ دریا کی نکھ یہ گند آب ام ہون وسان ام مکر وسان یہ آب کھانا ام سی انفیکشن گھا وچان پروجیکٹ امہ بنانا آمت ات گئی لگ بھگ وری زری وات بن اور ونکس یہ ونکس بالکل بند نت کم آمت ونکس کر ونکس اگر وچو یہ چوکی دار تم تو کنے شی چوکی دار شی نفر ملازم یہ ونکس راش کر تم تو کنے اور اگر تھی بیاکھ پرابلم سی وچو اگر اخ وری برو گو مطلب کمپلیٹ یہ وہ اگر سپلائی کریں برو سن کنے. اس لیے میں اپنے ویورس کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ ایگزیکٹو انجینئر ڈسٹرکٹ بارہمولہ کو کال کریں اور ان پر دباؤ بنائیں تاکہ ان لوگوں کو جلد سے جلد پانی کی سہولیات فراہم ہو. ایگزیکٹو انجینئر برائے پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ان کا نام ہے خالد احمد اور جن کا فون نمبر ہے 9796927444. ڈسٹرکٹ بارہمولہ کشمیر سے میں عابد سلام انڈیا انہرڈ کے لیے.